पाकिस्तान पोल्ट्री एसोसिएशन और जंग मीडिया ग्रुप के ताउन से होने वाले फूड एंड न्यूट्रिशन अवेयरनेस कैंपेन में खुशामदीन। اللہ تعالیٰ کی عطا کردہ بے شمار نعمتوں میں اچھی غذا بیش بہا نعمت ہے، کیونکہ یہ صحت و تندرستی کی ضمانت ہے اور صحت سے بڑھ کر کچھ نہیں۔ صحت کی اہمیت اس بیمار سے پوچھیے جو بستر مرگ پر پڑا ہو۔ صحت کا شمار ان ناگزیر چیزوں میں ہوتا ہے جن کی قدر ہمیں تب آتی ہے جب وہ ہم سے چھن جائے۔ ایکس چیئرمین پی پی اے خالد سلیم ملک نے اسٹوڈنٹس کی حوصلہ افزائی کرتے ہوئے ملک بھر سے پروٹین کی قلت کے خاتمے کے لیے چکن اور ایگز کی اہمیت پر روشنی ڈالی۔ کوکنگ کمپٹیشنز میں چکن اور ایگز سے تیار کردہ رنگا رنگ اور لذیذ کھانوں نے ججز کے دل جیت لیے۔ ان اسٹوڈنٹس کی حوصلہ افزائی کے لیے ٹیم پی پی اے نے تعریفی اسناد اور انعامات بھی تقسیم کیے۔ مزید معلومات کے لیے ہماری آفیشیل ویب سائٹ www.pakistanpoultrycentral.pk اور ہمارا فیس بک پیج، انسٹاگرام اور یوٹیوب چینل کو سبسکرائب کرنا مت بھولیے، کیونکہ ہم بنا رہے ہیں صحت مند پاکستان۔